بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ایک اور نئی کیلیگرافی کی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں۔ چلیں آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ Thank you.
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔